बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल। तालिबान हुकूमत अपना नाम नहाद दस्तूर ले आई है जो दुनिया में मुसलमानों की और तालिबान की जग हुंसाई का बायस बनने लगा है। ये कानून क्या है और इसमें क्या तरमीम की गई है और कौन सी ऐसी तंजीमें हैं जिन्होंने इसकी मुखालफत की है, ये कानून क्या है और किस तरह से है, ये आज के प्रोग्राम में आपको बताना है। धूम मचा दी है तालिबान के दस्तूर ने और मुल्ला हाबतुल्लाह भी इसकी तस्दीक कर रहे हैं कि ये कानून हम ले आए हैं। बाज़ दो तंजीमें हैं इस तालिबान के दस्तूर को हिंदू मजहब से मुशाबा करार दे रही हैं कि इन्होंने दस्तूर बनाते वक्त जो आइन और जो बनाया है इस पर उन्होंने कहा कि ऐसी शिक्के से अमल की हैं जो हिंदू मजहब के साथ मुसाकबत रखती हैं, ये आपको बताना है। और बाज़ तंजीमें तो यहाँ तक कह रही हैं कि इन्होंने तालिबान ने अपने नए दस्तूर में बुंडेबाजी को हलाल करार दे दिया है। ये कैसे, ये तमाम तर चीज़ें मैं नाज़रीन आज आपके सामने रखूँगा और आप देखें कि वो तालिबान जो इस्लाम का प्रचार करते हैं और ख़ुद को दुनिया का सबसे बड़ा आलम दीन भी कहते हैं और मुसलमान भी कहते हैं, तो इन्होंने अपने नए दस्तूर में क्या कुछ किया है। ये इंडिया का एक बहुत फेमस जरीदा है जिसने इसकी बाज़ शिक्कें दी हैं, मैं पहले पढ़ूंगा ये दस्तूर है क्या जो इन्होंने बनाया है और बाद में इस पर तंजीमें क्या कह रही हैं वो भी आपको बताऊंगा। फैसला आपका है कि वो तालिबान की इन हरकत को किस तरह से देखते हैं, तालिबान के कानून को किस तरह से देखते हैं। नाज़रीन, ये जो इन्होंने मसवदा तैयार किया है, बल्कि बाज़ राय तो ये कहते हैं कि इन्होंने मंजूर कर दिया है। वो कहते हैं कि अफ़गान तालिबान का नाम नहाद दस्तूर तबकाती तकसीम पर मुबनी इंसानी हकूक़ और ग़ुलामी का मसवदा है। अफ़गानिस्तान में तालिबान के इक़्तिदार में आने के बाद से इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ मुसलसल बढ़ रही हैं। ये कौन कह रहा है? अफ़गानिस्तान का एक मशहूर व मरूफ जरीदा है, काबल नाओ के नाम से है, जिसने इसको लीक किया है। वो कहते हैं कि ख़वातीन की तलीम पर पाबंदियाँ, मजहबी अक़लीतों के हकूक़ की पामाली और आज़ादी इज़हार पर क्रैकडाउन ने मुल्क को आलमी सतह पर शदीद तनकीद का निशाना बनाया है, ये रसाला कह रहा है। आगे जाके वो इंकशाफ करते हैं कि अफ़गान तालिबान के ज़ेर इक़्तिदार निज़ाम की बुनियाद मज़हब की मनपसंद और मसक शुदा तशरीह पर रखी गई है। ये दस्तूर वो जरीदा बता रहा है कि किस तरह से उन्होंने इसकी बुनियाद रखी है। आगे जाकर जरीदा ये कहता है कि अफ़गान तालिबान के मंजर आम पर आने वाले नाम नहाद आइनी दस्तूर के जो मंदरजात हैं वो इस तरह से हैं कि अफ़गान तालिबान के मंजर आम पर आने वाले नाम नहाद आइनी दस्तूर के मंदरजात ने अफ़गानिस्तान समेत आलमी सतह पर तशवीश का इज़हार किया, जैसे मैंने पहले कहा था। वो कहते हैं कि मंजर आम पर आने वाली दस्तावेज़ात यानी कि अफ़गानियों के तालिबान के जो दस्तूर तैयार किया गया है, जो उन्होंने लागू कर दिया है, इसकी जो दस्तावेज़ात के मुताबिक हैबतुल्लाह अख़वानज़ादा के नाम नहाद आइन ने अफ़गान मुआशरे को मुख्तलिफ़ तबक़ात में बाँट दिया, यानी कि तकसीम कर दिया है। आगे जाकर अफ़गान जरीदा काबल नाओ ये कहता है कि दस्तावेज़ात में अफ़गान अवाम को उलमा, अशराफिया, मुस्तहकम निचले तबके के ज़ोमरों में तकसीम किया गया है, यानी कि मुख्तलिफ तबकियाँ बांट देता है इसनों। ये ज़ाब्ता 3 हिस्सों, 10 अबवाब और 119 शिक्कों पर मुश्तमिल है, काबल नाओ ये कह रहा है। काबल नाओ आगे जाकर कहता है कि इस दस्तावेजी ज़ाब्ते में बागियों को नाकाबिल इस्लाह करार देकर कत्ल के जवाज़ की राह हमवार की गई है। वो कहते हैं कि जो तालिबान ने ऐसा कानून, ऐसा दस्तूर नाफज कर दिया है या बना लिया है जिसके मुताबिक जो तालिबान के राय से इत्तफाक नहीं करेगा उसकी सज़ा कत्ल होगी। ये सुन लें जी ये बात तालिबान की। अच्छा जी, मुनसिफाना ट्रायल से मुतल्लक दीगर बुनियादी तहफ़्ज़ात भी इस ज़ाब्ते में शामिल नहीं। दस्तावेज़ात में जिस्मानी सज़ाओं में नुमायाँ इज़ाफ़ा और तालिबान पर तनकीद को काबिल सज़ा जुर्म करार दे दिया है कि जो उनकी बात नहीं मानेगा उसको कत्ल कर दो, उसको जेल में डाल दो, ये कानूनी होगा। अच्छा, आगे एक और अफ़गानी नशरियाती अदारा है
آمو ٹی وی کے مطابق طالبان قیادت کی توہین پر 20 کوڑے مارے جائیں گے اور 6 ماہ قید ہوگی، جبکہ فقہ حنفی ترک کرنے پر 2 سال کی سزا مقرر کی گئی ہے۔ عالمی رد عمل کے مطابق افغان طالبان کا یہ آئین اسلامی اصولوں اور انسانی اقدار سے ہرگز مطابقت نہیں رکھتا۔ یہ تو تھا اس کے بعد۔ اگر اس پر مختلف تنظیموں نے جو ہے وہ اپنا رد عمل جاری کیا ہے، ایک بہت بڑی تنظیم ہے انسانی حقوق کی تنظیم رواداری کے مطابق ماروائے عدالت قتل، خواتین اور بچوں کے خلاف تشدد کے درجاتی خطرات بڑھ گئے ہیں اس قانون کے آنے سے۔ دستاویزات ظاہر کرتی ہیں کہ افغان اشرافیہ کو عدالتی استثنا حاصل، جبکہ غریب طبقہ بدترین جبر کا شکار ہے۔ یہ بھی سنیے آپ نے، بہت بڑی بات، یہ انصاف جو کہتے ہیں کہ ہم انصاف پسند ہے۔ مبینہ عینی مسودہ طبقاتی تقسیم، سماجی انصاف کی شرعی نفی اور انسانی مساوات پر کھلا حملہ ہے۔ آگے جا کے تنظیمیں کہتی ہیں ماہرین نے افغان طبقاتی نظام کو ہندو ذات پات سے مماثل قرار دیا، جہاں نچلا طبقہ عملاً اشوت سمجھا جائے گا جیسے ہندوؤں کے مذہب میں ہوتا ہے۔ طالبان کا نام نہاد اسلامی نظام کا دعویٰ عورتوں، اقلیتوں اور عام شہریوں کے لیے ظلم بن چکا ہے۔ یہ جدید دور میں غلامی کی ایک نئی شکل ہے جس کے تحت افغان معاشرے کو 4 طبقوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ اشرافیہ، روحانی و باسط طبقہ، مستوسط اور نچلا طبقہ جو بالکل ہندو ذات پات کے نظام برہمن، ویشیا، کشتری، شودر سے مشابہت محسوس ہوتا ہے، جیسا میں نے کہا ہے۔ اس نام نہاد آئینی دستاویز پر بھارتی ہندو تو نظریہ کی چھاپ واضح نظر آتی ہے۔ لے یہ سن لے، یہ بات یہاں پہ ختم ہو گئی جو ہو جاتی ہے ناظرین۔ وہ کہتے ہیں کہ طالبان نے جو دستور وضع کیا ہے، اس نام نہاد آئینی دستاویز پر بھارتی ہندو تو نظر دوبارہ پڑھ رہا ہوں، معذرت۔ وہ کہتے ہیں کہ اس نام نہاد آئینی دستاویز پر بھارتی ہندو تو نظریہ کی چھاپ واضح نظر آتی ہے۔ اس طبقاتی جبر کے باعث افغانستان دہشت گرد تنظیموں کے لیے محفوظ پناہ گاہ بنتا جا رہا ہے۔ سن لیا آپ نے کہ ہندو بھی ہندوستان کے دہشت گردی بھی پناہ لیں گے، دنیا بھر کے بھی۔ اچھا، طالبان کا نام نہاد آئین منظم امتیاز، ناانصافی اور ریاستی جبر کو قانونی تحفظ دیتا ہے۔ آگے ایک اور تنظیم کہتی ہے کہ قانونی غلامی اور طبقاتی اور مذہبی امتیاز نافذ کر کے افغانستان عالمی انسانی حقوق کے معیار کی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ افغان طالبان نے خواتین کی تعلیم، آزادی اور وقار پر پابندیاں لگا کر کم عمر لڑکیوں کی شادی کو جائز قرار دے دیا۔ یعنی کہ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ طالبان جو نیا دستور لائے ہیں اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ 9 سال کی عمر کی بچی جو ہے وہ بالغ تصور ہوگی اور وہ شادی کے قابل ہوگی۔ یہ دیکھیں ظلم۔ اچھا جی، آگے وہ کہتے ہیں کہ یہ آمریت افغانستان کو قرون وسطی کی تاریکی اور غیر مستقل ریاست میں دھکیل رہی ہے۔ غیر تربیت یافتہ طالبان اہلکار خود ساختہ قوانین نافذ کر کے ریاستی نظام کی جگہ پر عدالتیں قائم کر رہے ہیں۔ طالبان کے اختلافات اور بعض اہلکاروں کا داعش میں شمولیت خطے کے لیے ایک وقتی اور شدید خطرہ ہے۔ افغان طالبان رجیم کا مسلط کردہ نام نہاد آئین جدید دور کی طبقاتی غلامی کا تحریری ثبوت ہے۔ یہ میں نے پھینک دیا، اب بات کرتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ جو طالبان ہے وہ اپنا ایک نیا دستور نافذ کر رہے ہیں، بلکہ کر دیا انہوں نے، جس پر ہم نے آپ کو مختلف جو وہاں کے جریدے ہیں ان کی جو انہوں نے لکھا وہ بھی بتایا، اور جو تنظیمیں کہہ رہی ہیں وہ بھی بتایا، جس پہ مجھے 2-3 چیزیں بڑی اہم لگی ہیں۔ ایک تو وہ کہتے ہیں کہ طالبان اس دستور کے ذریعے انہوں نے 9 سال کی عمر کی بچی کی شادی جائز قرار دے دی ہے، کہ 9 سال کی بچی جس کو بھی الف بے نہیں آتی، جس کو بھی ناک صاف کرنی نہیں آتی، اس کو وہ کہتے ہیں کہ وہ شادی کے قابل ہے، 9 سال کی بچی صرف۔ یہ دیکھیں یہ کیسا قانون ہے، کیسا دستور ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ یہ جو دستور لائے ہے طالبان، یہ ہندو مذہب سے مطابقت رکھتا ہے، اور بڑے جو ہیں وہ سردار اور نیچے والے اشوت۔ اچھا، آگے جو جا کے وہ کہتے ہیں کہ جو طالبان کے مطابق نہیں چلے گا افغانستان کے اندر، اس کی سزا موت ہوگی، اس کو قتل کرنا جائز ہوگا۔ آگے وہ کہتے ہیں کہ ایسے لڑکے کو غلام کی صورت میں کوئی بھی طالبان یا کوئی بھی افغانی امیر آدمی جو اس کو پسندیدہ لڑکے کو ساتھ رکھ سکتا ہے، اور لڑکا ان کے لیے جائز ہے، اور
اس وقت تک جائز ہے جب یعنی کہ اس کے ساتھ جو مرضی کرے، لیکن اس کے جو کھال ہے اس کی وہ زخمی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر وہ زخمی ہوگی تو پھر یہ قابل سزا جرم ہوگا، ادروائز جو مرضی کریں اس کے ساتھ۔ لڑکے کو بھی لڑکے پر انہوں نے حلال قرار دے دیا اپنے دستور کے مطابق۔ یہ وہ جو افغان جریدے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں، یعنی کہ اس کا مطلب یہی ہوا کہ منڈا انہوں نے طالبان نے حلال قرار دے دیا۔ یہ کتنی بڑا یہ چیزیں ہیں۔ یہ ناظرین میں نے آپ کے پاس رکھی ہیں، امید ہے کہ آپ اپنے کمنٹ میں مجھے بتائیں گے کہ طالبان کا نیا دستور کس طرح سے ہے، کیا ہے واقعی انسانی حقوق کے تحفظ کرتا ہے یا انسانی خلاف ورزیاں وہاں بڑھیں گی۔ اس کے ساتھ ہی جاوید اقبال کو دیں اجازت چلانے کے بعد۔